अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर। अपना प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में 3 बड़ी खबरों के साथ हाजिर हो रहे हैं। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने एक और बड़ा फैसला किया है जस्टिस मंसूर अली शाह के हक में। उनको उनका खोया हुआ मुकाम लुटाने की तरफ एक और बड़ा कदम उठाया है। ये हम आपको एक्सक्लूसिव ब्रेकिंग न्यूज़ देंगे। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज हैं मोज़ेज़ अबुल हसनात जुल्करनैन साहब, उनके बारे में आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्या कहा है वो बहुत सिग्निफिकेंट है उनके कंडक्ट के बारे में, ठीक है। और वजारत कानून को भी उन्होंने क्या टेक ऑन किया है। इसी तरह हम आपको तीसरा बताएंगे कि अब जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लिए हुकूमत और अपोजिशन ने दो नाम तजवीज़ कर दिए गए हैं। उन नामों की क्या सिग्निफिकेंस है और किस सोच के तहत नामजद किए गए हैं, ये बहुत ही दिलचस्प और अहम है। तो देखिए, आपको चलें सबसे पहले जज अबुल हसनात जुल्करनैन के बारे में आते हैं। ये इंसानी दहशतगर्दी की अदालत के इस वक्त जज हैं। आपको मालूम है ये स्पेशल कोर्ट के भी जज थे जिसने साइफर केस का ट्रायल किया और इमरान खान साहब जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म हैं और शाह महमूद कुरैशी साहब जो साबिक वज़ीर ख़ारजा हैं उनको सज़ाएँ सुनाई, ठीक है। इनके बारे में मिसकंडक्ट की शिकायत हैं, चाहे वो आज़म स्वाति साहब के केस में हो, ज़मानतें लेने पर या नाल देने पर, रिमांड देने पर, इसी तरह पीटीआई के दीगर रहनुमाओं पर, शहबाज गिल साहब का मैटर है। फिर इसी तरह ये साइफर ट्रायल में जिस तरह से इन्होंने ट्रायल किया है, फिर ये भी आप देखिए किस तरह से ये अभी ईमान वज़ारी साहबा को भी इन्होंने एक फ्रिवलेस केस में रिमांड कर दिया और सारे इनके रिमांड कालेदम हुए हैं, सस्पेंड हुए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। और इसके बारे में वो जस्टिस मियां गुलशन औरंगज़ेब और जस्टिस अरबाब ताहिर साहब ने आज समाअत की इनके इस कंडक्ट पर। उसमें अब सुनिए, अब जस्टिस मियां गुलशन औरंगज़ेब कह रहे हैं, वो ये लॉ मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स को इंतहाई बरहमी से कह रहे हैं कि अबुल हसनात जुल्करनैन की अदालत में क्या कैमरे लगे हैं? हमारे पास पहले भी केस आए हैं जहां पे मिसकंडक्ट कर रहा है, हमने पहले भी लिखा है कि इसको वापस भेज दें। यानी कि वो कह रहे हैं कि हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार बार कह रहा है कि आप वापस भेज दें जज अब्दुल हसनात जुल्करनैन को। क्यों आपने लाहौर से इनको लिया हुआ है? लाहौर हाई कोर्ट में इनको वापस भेजें, उन्होंने जहां पर तैनात करना है। इस्लामाबाद में क्यों आपने रखा हुआ है? फिर वो कहते हैं 2 जजेस ने MIT को लिखा कि इसको फौरी वापस भेजा जाए। इसकी कारस्तानियां हमने देखी हुई हैं साइफर ट्रायल में। दुनिया में इस तरह कभी ट्रायल नहीं हुआ जिस तरह इसने ट्रायल किया। पता नहीं इस्लामाबाद में इंसाफ नहीं होगा जब तक ये आदमी यहां पर बैठा हुआ है। यानी कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस कह रहे हैं कि जब तक जज अबुल हसनात जुल्करनैन इस्लामाबाद में बैठा हुआ है, इस शहर में किसी को इंसाफ नहीं मिलेगा, ठीक है। फिर वो कहते हैं लॉ मिनिस्ट्री को कि ये आदमी यानी कि जज अबुल हसनात जुल्करनैन धड़ल्ले से ये काम कर रहा है क्योंकि वजारत कानून आपकी इसको सपोर्ट कर रही है। हम इंसाफ करने आए हैं, खुदा को जवाब देना है, ये जस्टिस मियां गुलशन औरंगज़ेब कहते हैं। फिर वो इससे बढ़कर भी हुकूमत को और जज अबुल हसनात जुल्करनैन को चार्जशीट करते हैं। वो कहते हैं इस आदमी जज अबुल हसनात जुल्करनैन को यहाँ रखा हुआ है ताकि इनकी सियासी कार्रवाइयाँ कर सके। यानी कि वो हुकूमत को कह रहे हैं कि जज अबुल हसनात जुल्करनैन को आपने इसलिए इस्लामाबाद में रखा हुआ है ताकि वो जो अपने सियासी इंजीनियरिंग करनी है ये आपकी वो काम कर सके। फिर वो कहते हैं साइफर ट्रायल में हमने इसके कारनामे देखे हुए हैं, दुनिया की किसी अदालत में इस तरह की नाइंसाफ़ी नहीं हुई जो इसने की। पता नहीं दुनिया का निज़ाम इंसाफ इस आदमी के बगैर चल ही नहीं सकता। आप ज़रा देखें तो सही ये शख्स कर रहा क्या है। यानी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह रहा है कि हम बार बार कह रहे हैं कि इस जज अब्दुल हसन जुल्करनैन को इस्लामाबाद से निकालो, ठीक है। ये जुल्म कर रहा है, गैर इंसाफ़ी कर रहा है, लेकिन हुकूमत ने गले से लगाया हुआ। क्यों? क्योंकि हुकूमत की आंखों का फिर कोई तारा होने की वजह तो होगी, ठीक है। तो
اب دیکھتے ہیں کہ اب اس کے بعد بھی حکومت کچھ دکھاتی ہے، ٹھیک ہے، کچھ شرم یا کچھ حیا. لیکن اب جو ایک اور خبر ہے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے، اس میں یہ کیا ہے اب کہ اب جو پی ٹی آئی ہے اس نے سینٹ سے شبلی فراز صاحب کو جو سینیٹر ہیں، اور جو قومی اسمبلی ہے وہاں سے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب کو نامزد کیا ہے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے رکن کے لیے. اسی طرح جو حکومت ہے اس نے سینیٹر عرفان صدیقی صاحب کو، جو کہ نون لیگ کے سینیٹر ہیں، ان کو نامزد کیا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی سے انہوں نے ایم این اے بلاول بھٹو صاحب کو، جو کہ چیئرمین پیپلز پارٹی ہیں، ان کو نامزد کیا ہے. تو اب دو نام تو سامنے آ گئے ہیں. نام بہت دلچسپ ہیں اور یہ بڑا سگنیفیکنٹ میسج بھی ہے. پی ٹی آئی نے بیرسٹر گوہر کو نامزد نہیں کیا کہ کسی وکیل کو وہ نامزد کرتے، تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی وہاں پر اپنی پارلیمانی پوزیشن لینے جا رہی ہے، نہ کہ وہ اس طرح کے قانونی پوزیشن لیں گے. اسی طرح اور یہ بھی عمر ایوب صاحب نے انکشاف کیا کہ ان کا نام عمران خان صاحب نے بھیجا ہے، یعنی کہ عمران خان صاحب نے بیرسٹر گوہر کو نہیں کیا، عمر ایوب صاحب کو کیا ہے. حکومت کی طرف سے نام بڑے دلچسپ ہیں. سینیٹر عرفان صدیقی صاحب بہت اچھا لکھتے ہیں، بڑا ان کے سیاست کی سمجھ بوجھ رکھتے ہیں، لیکن وہ بڑے پولائٹ انداز میں، لیکن وہ ٹی وی اسکرین پر بیٹھ کے جسٹس منصور علی شاہ کی فیصلوں کو اور ان کی ذات کو نشانہ بناتے رہے ہیں کہ وہ چیف جسٹس نہیں ہونے چاہیے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں بلاول بھٹو صاحب بھی 26ویں آئینی ترمیم کے لیے بڑھ چڑھ کر مہم چلاتے رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور پیپلز پارٹی تو 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر انہوں نے کراچی میں بھی جشن بھی منایا، یعنی کہ جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکنے کا جشن منایا گیا. اب چیز یہ ہے کہ یہ دونوں بیٹھیں گے تو یقیناً عرفان صدیقی صاحب ڈو ہوں گے، بلاول بھٹو صاحب ہاک ہوں گے، تاکہ اگر اس جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اجلاس میں کوئی پوزیشن لینی ہو تو دونوں اپنی اپنی پوزیشن لے کر ججز کو یا اپوزیشن کے دونوں اراکین کو پش بیک کر سکیں. تو یہ بہت ہی دلچسپ انتخاب ہے کہ اب وہاں پر بیٹھے ہوں گے یہ پارلیمانی لوگ جنہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکا ہے، اور وہ بھی جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے رکن ہوں گے. دوسری طرف جسٹس یحییٰ آفریدی ہوں گے، جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے، جسٹس منیب اختر ہوں گے، جسٹس جو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی تو ہم نے کہہ دیا، اور جسٹس امین الدین خان ہوں گے. اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ آئینی بینچ کا سربراہ یا موسٹ سینئر جج پھر کون آتا ہے، ٹھیک ہے. تو اور وہ کیسے یہ لکونہ دور ہوتا ہے، یہ بہت دلچسپ ہوگا وہاں پر، کیونکہ یہ ہے کہ اگر آئینی بینچ کا سربراہ نہیں تو موسٹ سینئر رکن ہوگا، لیکن آئینی تو بینچ ہی نہیں ہے، تو اس کی غیر موجودگی میں یہ کیسے چلے گی جوڈیشل کمیشن آف پاکستان. یہ بہت دلچسپ ہے، اور کس طرح سے اس کو جیسے یحییٰ آفریدی پھر چلنے دیں گے، یہ بہت دلچسپ ہوگا، کیونکہ وہ بار بار بہت وہ بھی آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں، بائی دا بک چلنے کی بات کرتے ہیں، تو پھر بائی دا بک دیکھیں پھر یہ کیا ہے. اسی طرح اب جیسے یحییٰ آفریدی نے ایک اور بڑا اقدام لیا ہے. آپ کو پتہ ہے ایک آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کا ایک فورم بنانے کی ایک، جسے کہتے ہیں نا پاکستان کی عدلیہ کے اندر ایک موو تھی، اور اس کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی تھی کہ وہ سارا ڈرافٹ تیار کرے گی، اور وہ تھے جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں وہ کمیٹی تھی. جسٹس منصور علی شاہ اور اس کمیٹی کے اراکین نے بیرون ملک بھی جو عالمی عدالت انصاف ہے، برطانوی یا امریکی یا کینیڈا، دیگر ممالک کی بھی جو نظام انصاف کی جو ادارے ہیں، ان سے رجوع کر کے، ان سے کنسلٹ کر کے ایک پورا ایک ڈرافٹ بنایا تھا، جو کہ قانون کی حیثیت جس نے اختیار کرنی تھی، اور جس کے تحت ایک پاکستان کے اندر ایک آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی بننی تھی. ویسے تو ہوتا ہے پاکستان کے اندر اگر کوئی بھی غیر ملکی کمپنی سرمایہ کاری کرے اور اس کا حکومت سے تنازع ہو جائے تو وہ عالمی عدالت انصاف میں چلی جاتی ہے،
اور وہاں سے ہم نے دیکھا ریکوڈک کیس ہو یا دیگر کیسز ہوں، کارکے کا ہو یا دیگر معاملات ہو، پاکستان کو بھاری اربوں ڈالر کے جرمانے ہوئے ہیں۔ یہ ایک ایسی پاکستان کی عدلیہ کے اندر سے موو تھی کہ آپ یہاں پر ایک آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کا ایک فورم بنا دیں، تاکہ اگر پاکستانی ریاست اور کسی غیر ملکی کمپنی کے درمیان معاہدے کی پاسداری کے اوپر کوئی تنازع پیدا ہو جائے تو وہ بجائے عالمی عدالت انصاف میں جانے کے یہیں پر رجوع کر سکے اور وہ آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی اس تنازعہ کو طے کر سکے، تاکہ پاکستان کو ان بھاری جرمانوں سے بچایا جا سکے۔ لیکن وہ آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ کا جو فورم ہو، آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کا، وہ بھی عالمی معیار کا ہو اور اس کی ساکھ بھی عالمی معیار کی ہو۔ کسی عالمی کمپنی کو اس کے بارے میں یہ نہ ہو، کسی غیر ملکی کمپنی کو، کہ یہ تو پاکستانی آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن فورم ہے تو یہاں پر ہمیں کیا انصاف ملے گا، نہیں، اس کا ساکھ بھی عالمی سطح کی ہو۔ تو وہ جسٹس منصور علی شاہ نے وہ پورا تیار کیا تھا، لیکن جب اس کے بالکل ایگزیکیوشن کے قریب وقت آ گیا اور انہوں نے امریکہ کے دورے پر جانا تھا اس کے لیے، تو 12 جولائی ہو گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے وہ فیصلہ دے کر چیف جسٹس قاضی فیصل کی ایکسٹینشن ڈیریل کر دی، ٹھیک ہے۔ اب جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں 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 نہیں، قاضی تو ایکسٹینشن نہیں لے رہا تھا، وہ تو چکر میں ہی نہیں تھا، وہ تو بڑا اپ رائٹ تھا، ٹھیک ہے، قاضی مر رہا تھا ایکسٹینشن کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا ایک ثبوت یہ بھی ہے کہ اس کو پھر بہت غصہ آیا جسٹس منصور علی شاہ پر کہ آپ نے پی ٹی آئی کو ریزرو سیٹیں دے کر حکومت کی 2/3 میجارٹی ختم کر دیا اور میری ایکسٹینشن پھنسا دی ہے۔ تو اس نے جو سب سے پہلی سزا جسٹس منصور علی شاہ کو دی تھی وہ 2 سزائیں تھیں۔ ایک، جسٹس منصور علی شاہ کا جو ریسرچر تھا اس کو لاہور ہائی کورٹ میں واپس بھیج دیا، جو ڈیپوٹیشن پہ ان کے ساتھ اسلام آباد آیا ہوا تھا۔ دوسرا، جسٹس منصور علی شاہ کو آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی کی سربراہی سے ہٹا دیا، چیئرمین شپ سے۔ اب اس وقت یہ بات چیت آئی بھی سامنے اور قاضی نے بڑی کمرہ عدالت میں، یہ حسنات ملک صاحب کی سٹوری تھی، بڑا اٹیک بھی کیا کہ ایک شخص نے جھوٹی سٹوری کی ہے، یہ ہے وہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن حسنات ملک صاحب کی سٹوری ٹھیک تھی۔ اب ہوا کیا ہے، اب جسٹس یحییٰ آفریدی نے چیف جسٹس بننے کے بعد آپ نے دیکھا ہے جوڈیشل، انہوں نے جو فل کورٹ بلائی اس میں 3 جگہ پہ انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کا ذکر کیا اور کسی جج کا نام نہیں لکھا، لیکن جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منصور علی شاہ۔ انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کی جو کیس مینجمنٹ پالیسی ہے وہ بھی اپنا لی ہے، جو قاضی فیصل نے سائڈ پر رکھ دی ہوئی تھی، اپنا نہیں رہا تھا۔ اب انہوں نے ایک اور بڑا سٹیپ لیتے ہوئے جو آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی بنائی گئی تھی اس کا واپس چیئرمین جسٹس منصور علی شاہ کو بنا دیا۔ جن کو قاضی فیصل نے اس کمیٹی سے ہٹایا تھا ان کو جسٹس یحییٰ آفریدی، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی واپس لے آئے ہیں، اور اب جسٹس منصور علی شاہ آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ کمیٹی کے واپس چیئرمین بن چکے ہیں۔ ان کے ساتھ اس کمیٹی میں جسٹس عائشہ ملک ہیں اور جسٹس شاہد وحید ہیں۔ تو یہ بھی ایک بڑا ہی سگنیفیکنٹ میسج ہے جو کہ دیا گیا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ از ویری مچ ان دا گیم، اور اگر کوئی ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ وہ ریزائن کر دیں گے آنے والے دنوں میں اور وہ دباؤ بڑھائیں گے تو ان سب کو یہ ایک شٹ اپ کال ہے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی طرف سے کہ جسٹس منصور علی شاہ اب بھی سپریم کورٹ کے سب سے اہم ترین جج ہیں اور ان کے مقام میں صرف چیف جسٹس نہ بننے کی وجہ سے کوئی کمی نہیں آئی، اور وہ اس رستے کی طرف بڑھ رہے ہیں کہ جہاں پر وہ اجمل میاں بن کے اگر کل چیف جسٹس بننا چاہیں تو سب کو پتہ ہوگا کہ ہی از دا ایکچوئل کنگ۔ تو یہ بہت ہی اہم پیغام دیا گیا ہے ان کی طرف سے۔ اب دیکھتے ہیں حکومت اس کو کیسے دیکھتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کیسے دیکھتی ہے، لیکن جسٹس یحییٰ آفریدی ابھی تک جو کر رہے ہیں ایسا واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ وہ جسٹس منصور علی شاہ کو ان کا کھویا ہوا مقام لٹانے کی بھرپور زور لگا رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے لیے انہوں نے ان کا دیا ہوا کیس مینجمنٹ کا پلان بھی تاکہ بیک لاگ کم ہو اپنایا ہے، اور کہا ہے کہ ہم 2 دسمبر کو دوبارہ فل کورٹ بلائیں گے اور اس میں دیکھیں گے اس کیس مینجمنٹ پلان پر کس حد تک بہتر عمل ہوا ہے اور کس طرح سے بیک لاگ کم ہوا ہے۔ اسی طرح وہ فل کورٹ کے اندر بھی سب سے زیادہ جسٹس منصور علی شاہ کو سنا گیا۔ پھر
इसी तरह जस्टिस मंसूर अली शाह को अब आल्टरनेट डिस्प्यूट कमेटी का भी वापस चेयरमैन बना दिया उन्होंने, ठीक है। आगे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास भी बुला रखा है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी जो रुकन है वो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं उनके साथ, और जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, वहाँ पर भी अब वापस वो लाइक ही विल बी बैक इन गेम। इसी तरह जो जस्टिस मंसूर अली शाह का मुतालबा था कि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की कमेटी है उसको बहाल करके जस्टिस मुनीब अख्तर को वापस रुकन बनाया जाए, वो मुतालबा भी चीफ जस्टिस या अफरीदी ने मान के जस्टिस मुनीब अख्तर को वापस कमेटी में शामिल कर लिया है। इसी तरह और जस्टिस अमीनुद्दीन खान को निकाला है बाहर। इसी तरह जो फुल कोर्ट था ये भी जस्टिस मंसूर अली शाह का मुतालबा था, उन्होंने वो भी पूरा किया। और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ने सिर्फ ये नहीं कहा हुआ, जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये भी कहा हुआ है कि अदालत में काजी फैज़ा ने मुदाखलत के दरवाजे खोले हैं। खुद शुतुरमुर्ग की तरह सर दबा के रेत में बैठ गया था, एक छोटा इंसान था, छोटी हरकतें थी उसकी, बेशर्म था। तो अगर जस्टिस मंसूर अली शाह की बाकी बातें मानी गई हैं तो फिर ये बात भी बहुत अहम है जो उन्होंने कहा है कि अदालत में मुदाखलत हो रही है अदलिया में, और काजी ने उसमें मदद दी और दरवाजे खोले उसके लिए, बजाय इसके कि वो उसके आगे दीवार बनता। तो फिर इस मुतालबे पर भी उन्होंने अमल करना होगा। और उसके लिए सबसे बड़ी निशानी ये है कि उन्होंने 7 नवंबर को यानी कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास से एक रोज़ कबल इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जजेस को बुलाया और अमले को बुलाया। और आपको पता ना सरगोदा में किस तरह से उनके जज साहब की अदालत के ऊपर फायरिंग का वाक़या हुआ, रावलपिंडी के जज के खिलाफ किस तरह से रेफरेंस दायर हुआ। लाहौर हाई कोर्ट के जजेस ने अपने खतूत में लिखा कि भाई ये खुली मुदाखलत होती है हमारी अदलिया में, खसूसन करप्शन और दहशतगर्दी के अदालतों में, ठीक है। यही कुछ पेशावर हाई कोर्ट के जजेस ने लिखा कि भाई ये तो वो तालिबान से धमकियाँ लगवाते हैं एजेंसियों वाले हमारे, अगर हम इनकी बात ना सुने तो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ऑलरेडी बता चुके हैं कि भाई हमारे तो बेडरूमों से कैमरे निकल रहे हैं, रिश्तेदार उठा के करंट लगा रहे हैं, बाप अगवा करके ले आते हैं, बच्चों का डेटा इंटरनेट पे लीक करते हैं। तो अब वो सुनेंगे इन दहशतगर्दी की अदालत के जजों को, और फिर जो वहाँ से उनको मालूमात होंगी फिर वो जाके बैठेंगे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। क्योंकि जस्टिस जाहिद अफरीदी का ये भी ख्याल था कि जो जजेस इस्लामाबाद के थे उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिखा था, तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को वहाँ पर कार्रवाई आगे बढ़ानी चाहिए थी एजेंसियों की मुदाखलत पर। तो अब वो यहाँ से ही मवाद लेके 7 तारीख को इंसदाद दहशतगर्दी की सारी वो सुन के उसके बाद वो 8 तारीख को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में बैठेंगे। तो चीज़ें बहुत ही सिग्निफिकेंट हैं और शायद अभी तक हुकूमत को कोई इतनी पसंद नहीं आ रही, इसलिए वो जजेस का तादाद बढ़ाने जा रही है ताकि जस्टिस जाहिद अफरीदी को, चीफ जस्टिस जाहिद अफरीदी को आउट नंबर कर सके। और दूसरी तरफ वो ये चाह रहे हैं कि फिर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को भी अमेंड करके वहाँ पर भी अमीनुद्दीन खान और जमाल खान मंदोखेल साहब को अकोमोडेट किया जा सके कुछ ना कुछ, और अपनी लेवरेज फिर बढ़ाई जा सके। हम आपको अपडेट करते रहेंगे। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।